नहमदुहु सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है ये स्पेशल डायग्नोज़ के हवाले से और तजवीज़ के हवाले से है, क्योंकि मार्केट के अंदर टोना टोटकों की भरमार होती है और हमें सबसे पहले तो यही पता नहीं होता कि हमारा प्रॉब्लम क्या है। अक्सर लोगों को देखा है होती तेज़ाबियत है, वो गर्मी समझ रहे होते हैं। अक्सर लोगों में होती हरारत है, वो उसको तेज़ाबियत समझ रहे होते हैं। अक्सर लोगों में होती ठंडक है, वो उसको मतलब कि हरारत समझ रहे होते हैं। हालांकि ऐसा होता है कि जब तक आपकी डायग्नोज़ ठीक नहीं होगी तो फिर आपका इलाज कैसे पॉसिबल होगा। अब सबसे अहम चीज़ है डायग्नोज़, और डायग्नोज़ के बाद दूसरी अहम चीज़ है आपकी तजवीज़। और जो तजवीज़ करेंगे तो इसका मतलब है कि तजवीज़ में दो चीज़ें आएंगी। एक नंबर 1 आएगा आपकी मेडिसन और नंबर 2 आएगा आपकी खुराक, जो आपने खुराक तरतीब देना है। जब आप खुराक तरतीब देंगे तो आपको वो तमाम चीज़ों का ख्याल रखना होगा कि डायग्नोज़ के अंदर उसने जो चीज़ों को महसूस किया है क्या वो उसके मुताबिक चीज़ों को तरतीब दे पा रहा है। इसके अंदर चाहे सेक्स के मसाइल हों, चाहे ट्यूमर्स हो, चाहे पाइल्स का मसाइल हो, चाहे वो ख़ारिश के मसाइल हों, चाहे शुगर के मसाइल हों, चाहे पैंक्रियाज का मसला हो, चाहे वो गॉल ब्लैंडर के स्टोन के मसाइल हों, चाहे वो किडनी के स्टोन के मसाइल हों, चाहे वो एसिडिटी के मसाइल हों, चाहे वो सुजाक के मसाइल हों। दुनिया में कोई भी चीज़ है, दुनिया में कोई भी बीमारी है, दुनिया में कोई भी खाने पीने की चीज़ है, दुनिया में कोई भी मामलात हैं, अल्लाह पाक ने कानून के तहत तरतीब फरमाए, जिसमें हम देखते हैं तो फिर हमें क्या नज़र आता है कि अगर हम मिजाज को समझें तो मिजाज को समझने से हमारे लिए बहुत सारी आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। कि सबसे इसमें बेहतरीन चीज़ जो साबिर मुल्तानी साहब ने अलग अलग कर दी, अल्लाह पाक उन पर रहमतें फरमाए। मैं समझता हूँ कि उसके बाद अगर आप इबहाम का शिकार रहेंगे तो हम बहुत नुकसान में रहेंगे। उसकी वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कानून तरतीब दिया, उस कानून की जब तक हम पैरवी करेंगे हम कामयाब होंगे, जब हम पैरवी छोड़ देंगे तो हम नाकाम हो जाएंगे। अब मिजाज को समझना, मिजाज में समझने सबसे पहले तो ये समझने की कोशिश करेंगे आप कि अगर प्रॉब्लम है तो वो क्यों पैदा हुई है। मतलब अगर सर में दर्द है तो वो सर के कौन से हिस्से में है। अगर वो हैंड में पेन है तो वो कौन से वाले हैंड में है, राइट में या लेफ़्ट में है। अगर वो कहीं ख़ारिश का अगर एरिया मुतासिर है, तो अगर कहीं जिस्म के अंदर कोई चीज़ नमूदार हो रही है तो उसने कौन से हिस्से को ज़्यादा मुतासिर किया है। अगर किडनी में स्टोन पैदा होती है वो क्या राइट किडनी में है या दोनों किडनी के अंदर मौजूद है, या कि अगर आप देखते हैं कि गॉल ब्लैंडर के अंदर स्टोन आ जाती है। ये सारी की सारी चीज़ें अलामात में शामिल हैं। जब तक आपके खून के क़वाम में तब्दीली पैदा ना होगी उस वक़्त तक ये मसाइल पैदा नहीं होंगे। जैसे अगर मिसाल के तौर पे आपको सुजाक का मसला बनता है तो ये प्रॉब्लम तब तक पैदा नहीं होगी जब तक आपके जिस्म में हरारत पैदा होने के साथ साथ इतनी ज़्यादा स्ट्रोक ना हो जाए कि वो आपके जिस्म के अंदर रुक जाए। जब वो रुक जाएगी तो वो आहिस्ता आहिस्ता क्या करेगी कि हरारत का बढ़ना आपके यूरिन से आने से पहले जो आपको अल्ब्यूमिन मादा आता है उसको वो खुश्क कर देगा। और उसका काम क्या होता है, वो चिकना करता है दीवारों को चिकना इसलिए करता है कि जो हम खुराक खाते हैं उसमें से जो चीज़ें फाजिल और गंदे मवाद होते हैं वो तमाम जब खून के अंदर से साफ़ होकर निकलते हैं तो किडनी हमारी उसको फ़िल्टर करती हैं। लेकिन जब अब हम अल्ब्यूमिन मादा खुश्क कर बैठते हैं ज़्यादा हरारत वाली चीज़ें खाने के बाद, या उसको स्टॉक कर लेते हैं हरारत को ज़्यादा, तो फिर वो अल्ब्यूमिन मादा नहीं निकलता और फिर वो डायरेक्ट पेशाब जब निकलता है तो वो किसी न किसी जगह पे जहाँ पे कुछ नाजुक जगह ज़्यादा मिली तो वहाँ पे वो ज़ख़म पैदा कर देगा। और ऐसा ज़्यादातर होता है इंसान के नाइज़े के एंड वाले सिरे के ऊपर। अब जब हरारत पैदा होगी आपको पता लग गया कि सुजाक है। अब इसके अंदर मुख्तलिफ़ कैटेगरी आ जाती हैं मुख्तलिफ़ जगह पे। तो ये भी ऐसा भी देखा गया कि जब खुश्क गर्म कैफियत होती है, जब उज़लाती गुद्दी तहरीक ज़ोरों पे होती है, यानी कि हरारत की इब्तिदा होती है, खुश्की अपने इंतहा को छू रही होती है, तो यहाँ पे भी बाज़ औक़ात सुजाक की हालत देखी जाती है। लेकिन ऐसी हालत में हम अजवाइन से फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन हकीकत में देखा जाए तो अजवाइन हरारत को पैदा करने के साथ स्टॉक करती है, लेकिन जब आप उसको मिजाज के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे तो उसके आप फ़ायदे उठा सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं जैसे सुजाक की हालत में, जैसे तिलों के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मैग्नीज़ रखा हुआ है। अब ये ज़ख्मों को मुंदमिल करने का सबब बनता है, आप उसका इस्तेमाल बिला झिझक कर सकते हैं। आपका चेहरा पीला हो गया, आपको पीला यरकान हो गया है,
آپ کو پیلا یرکان ہو گیا، اس کی دو کیٹیگری ہیں، دو صورتیں اس کی بنتی ہیں کہ اگر آپ حرارت کو خارج کریں پہلے، جو ایکسٹرا حرارت ہے، تو وہ آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا، کیونکہ جب آپ ایکسٹرا چیز کو خارج کر دیں گے اور پھر آپ اگلے حصے کو طاقت دینا شروع کر دیں گے تو پھر اس سے آپ کو نقصان نہیں پہنچے گا، کیونکہ جو چیز اسٹاک تھی وہ تو آپ کی باڈی سے ڈسچارج ہوگی۔ اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ اگلے مرحلے کی طرف، جیسے شوگر ٹائپ 1 کا مریض ہے، جب جسم میں رطوبات بڑھ جاتی ہیں تو شوگر ٹائپ 1 کی کیفیت سامنے آتی ہے، پیشاب زیادہ آتا ہے، پیشاب کے ارد گرد چونٹیاں آنے شروع ہو جاتی ہیں، پیشاب میں پس بھی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مٹھاس بھی آتی ہے جس کی وجہ سے چونٹیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور شوگر ٹائپ 1 کے مریض کی سب سے جو بڑی جو علامت ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو پیشاب ہے وہ زیادہ مقدار میں آتا ہے، اس کو محسوس ہوتا ہے کہ پیشاب اگر وہ کرنے بیٹھا ہے تو اس کو مزہ آنا شروع ہوتا ہے کہ جو پیشاب ہے وہ زیادہ مقدار میں آنا شروع ہو جائے، اور زیادہ مقدار میں آتا ہی چلا جائے، اس کو وہ انجوائے کرتا ہے۔ حالانکہ وہ انجوائے ضرور کر رہا ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں اس کے جسم میں کمزوری واقع ہو رہی ہوتی ہے۔ اب یہ جو کیفیت ہے، جب آپ ایسے کیفیت کو سمجھ گئے، اب یہاں پہ آپ نے رطوبات کو خشک کرنا ہے، پیشاب کو پیدا کرنا ہے، کیونکہ یہ کیفیت پیشاب نہیں آ رہا ہے، وہاں پہ پانی خارج ہو رہا ہے جسم کا، اب وہ کمزور کرتا جائے گا۔ اب یہاں پہ آپ نے رطوبات کو خشک کرنا ہے، جب آپ رطوبات کو خشک کریں گے پھر آپ اس کے حوالے سے جو چیزیں ڈائٹ پلان ترتیب دیں گے یا جو میڈیسن ترتیب دیں گے، اب ایسی حالت میں آپ حریر کا استعمال کریں گے، بہیڑے کا استعمال کریں گے، مالٹے کا استعمال کریں گے، سیب کا استعمال کریں گے، کریلے کا استعمال کریں گے، چنے کا استعمال کریں گے، مطلب مچھلی کا استعمال کریں گے، کٹے گوشت کا استعمال کریں گے، تمام ایسی چیزوں کا استعمال ہوگا جو آپ کے مسکولر سسٹم پہ دباؤ کو بڑھانے والی ہوں اور جسم کے اندر رطوبات کو خشک کرنے والی ہوں۔ جب آپ کے جسم کی رطوبات خشک ہوں گی اور آپ کی ڈائگنوز ٹھیک ہے تو پھر آپ سوچیں کہ جب آپ کو اسٹیپ اٹھائیں گے اور رطوبات خشک ہو جائیں گی، پیشاب پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، پھر پیشاب کم مقدار میں آیا کرے گا اور قبض بھی ہونا شروع ہو جائے گی، اور پیشاب بھی کم مقدار میں آئے گا اور پیلے کلر کا آئے گا۔ اب یہ دوسرا اس کنڈیشن ہو گئی ڈائگنوز کے حوالے سے اور تجویز کے حوالے سے، کہ جب آپ تجویز ٹھیک کریں گے اور تشخیص ٹھیک کریں گے تو پھر آپ ناکام نہیں ہو سکتے۔ اب تیسری کیفیت سامنے آتی ہے کہ جس میں ہم بواسیر کی بات کر لیتے ہیں، یا ہم ٹیومر کی بات کر لیتے ہیں، ہم بیڈ فیٹ کی بات کر لیتے ہیں، ہم کوئی بھی چیز سامنے رکھ لیتے ہیں، اور اس میں چھاتی کا ٹیومر بھی شامل کر لیں، یہ 4 چیزوں کو آپ شامل کر لیں۔ جب ایسی کیفیت پیدا ہوگی تو پھر یہ اس بات کا انڈیکیٹر ہوگی کہ آپ کے جسم میں رطوبات خشک ہوتی جا رہی ہیں اور آپ کے جسم میں خشکی بڑھتی جا رہی ہے، خون گاڑھا ہوتا جا رہا ہے، اور آپ اس کا جو دباؤ ہے وہ دل کے اوپر زیادہ ہے، گندے مواد جو سے ہیں وہ جسم کے اندر رک رہے ہیں۔ اب جب یہ کنڈیشن پیدا ہوگی تو یہ مسکولر سسٹم کے دباؤ کا نتیجہ ہوگا۔ یہاں پہ آپ کی جو ڈائگنوز ہے وہ ڈائگنوز کنفرم ہے کہ آپ کے جسم کے اندر یہ چیزیں بن گئی ہیں، یہ پیدا ہو گئی ہیں، یہ نظر آ رہی ہے، سب کچھ دیکھ لیا آپ نے۔ یہاں پہ کانسٹیپیشن بھی ہوگی۔ جب یہ ساری چیزیں آپ نے نوٹ کر لیں، اس کے بعد آپ کی ڈائگنوز کمپلیٹ ہو گئی کہ آپ کا یہ مسئلہ بنا ایسیڈیٹی کی وجہ سے، تیزابیت کی وجہ سے، تو پھر آپ کو اس کو حل کرنے میں آسانی کیسے ہوگی، تجویز کرنے میں آسانی کیسے ہوگی کہ جب خشکی جسم میں بڑھتی ہے تو اس کی 2 کیفیتیں ہوتی ہیں۔ تو خشکی بڑھنے کے ساتھ ساتھ اگر خشکی کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو اس میں رطوبات کا فراہم کرنا بڑا ضروری ہے۔ بعض ٹائم میں آپ وہ تیل دے سکتے ہیں کہ جو کاجو کے اندر موجود ہے، جو اخروٹ کے اندر موجود ہے، جو تل کے اندر موجود ہے، جو ان چیزوں کے اندر موجود ہے۔ بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ دیسی گھی بھی دے سکتے ہیں، آپ مکھن بھی دے سکتے ہیں، وہ چکنائی بھی آپ پیشنٹ کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ لیکن یہ کیٹیگری بالکل ڈیفرنٹ ہوگی، یہاں پہ سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا ہوگا پیشنٹ کی کنڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے کہ اس کے لیے ان چیزوں کے اندر سے کون سی چیزیں ریکمینڈ کی جائیں اور میڈیسن کے طور پہ اس کے اندر کیا چیزیں ریکمینڈ کی جائیں، کیونکہ یاد رکھیں میڈیسن کا کام صرف اور صرف اندر کے رکے ہوئے سسٹم کو فعال بنانا ہوتا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ یا ہم کسی چیز کو ایکٹیو کرنا چاہیے، کسی چیز کو ہم تیز کرنا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو خون کو صاف کرنا چاہیں، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ یا طاقت دینے کے حوالے سے ہم چیزوں کو استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی اس کے علاوہ جو خون پیدا کرنے کا مرحلہ ہے یا جو کیلشیم ہے، وٹامنز ہیں، وہ سب سے زیادہ بہترین جو چیزیں ہمیں حاصل ہوتی ہیں وہ پھلوں سے ہوتی ہیں اور ڈرائی فروٹ سے ہوتی ہیں، لیکن سب لوگ سب چیزیں استعمال نہیں کر سکتے۔ اور یہ ایک ویڈیو تھی جو آپ کے ڈائگنوز کے حوالے سے، آپ کی تجویز کے حوالے سے، اور اگر آپ اس کو سمجھیں گے اور اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو آپ پلیز کمنٹ سیکشن میں رائے سے ضرور آگاہ کریں اور ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس چیزوں کو مزید اچھے طریقے سے ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں۔ اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔